انصاف پینل اور مرکزی انجمن تاجران و دکانداران کے ضلعی چیئرمین محمد ولی ہوتک کی قیادت میں لورلائی سے کوئٹہ تک پیدل لانگ مارچ۔ لانگ مارچ لورلائی کے کےجناح روڈمرکزی دفتر سے روانہ ہوئے لانگ مارچ کےشرکاء نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ کوئٹہ ٹوڈی جی خان روڈ کو ڈبل کیا جائے۔ مزید جانتے ہیں حبیب اللہ اچکزئی سے۔ جی، انصاف پینل اور مرکزی انجمن تاجران کی جانب سے کوئٹہ تک پیدل لانگ مارچ لورلائی کے مرکزی دفتر سے شروع کیا۔ لانگ مارچ کے شرکا نے ہاتھوں میں پلے کارڈ اور بینر اٹھائے رکھا تھا۔ لانگ مارچ کے شرکا نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ کوئٹہ تک ڈی جی خان روڈ کو ڈبل کیا جائے، کیونکہ آئے روز روڈ ایکسیڈنٹ کی وجہ سے بہت قیمتی جانیں ضائع ہو چکی ہے، اب مزید موت کا یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے۔ انہوں نے مزید مطالبہ کیا ہے کہ لورلائی کو گیس فراہم کیا جائے۔ حبیب اللہ چکزئی، بیورو چیف جیو ایکسپریس نیوز، قلعہ عبداللہ، چمن۔